بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج آپ کو میں دکھاتا ہوں سعودی عرب میں کمپنیوں میں کیا کیا چیزیں استعمال ہوتی ہیں. یہ ہے فائر ہائڈرن، یہ فائر ہائڈرن ہے جو آگ لگ جاتی ہے تو آگ بجھانے کے لیے ان میں پانی ہوتا ہے. یہ جو اوپر لگا ہوا ہے ان سے پانی آتا ہے اور آگ بجھاتے ہیں. یہ پائپ ہیں، جی آئی کے پائپ ہیں، یہ چل واٹر میں استعمال ہوتے ہیں. بہت سارے ہمارے بھائیوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا، جو نئے نئے آتے ہیں باہر ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. یہ سارا چل واٹر کا پائپ پڑا ہوا ہے. اور یہ ایچ ڈی پی پائپ ہے جس کا جوائنٹ کو بیڈ ویلڈنگ بولتے ہیں. یہ دیکھیں کتنا سارا ایچ ڈی پی پائپ پڑا ہوا ہے. یہ سامنے پی پی آر والا پڑا ہوا ہے. یہ دیکھیں سارا ایچ ڈی پی پائپ. یہ پی وی سی پائپ ہے، سیوریج لائن میں استعمال ہوتا ہے. یہ بھی جی آئی کا پائپ ہے.